కామారెడ్డి జిల్లా బిచ్చుకుంద మండలం ఫత్లాపూర్ గ్రామంలోని ఆల్ఫైజ్ వెల్ఫేర్ సొసైటీ ఆధ్వర్యంలో చలివేంద్ర కేంద్రాలను ఏర్పాటు చేసి మండు టెండల్లో చల్లటి నీళ్లతో దాహం తీరుస్తున్నారు. جو پانی کی سبھیل کے افتتاح کی گئی ہیں ابھی اس وقت میں ہمارے نائب سرپنچ صاحب اور اسی طرح سے عبدالعظیم صاحب، فیصل صاحب اور سدھا پٹیل اور دوسرے ہمارے مقام کے پورے ذمہ دار حضرات یہاں پر شریک ہیں، اور ہمارے الفیض ویلفیئر سوسائٹی کے پورے ساتھی پورے ذمہ دار یہاں پر شریک ہیں. تو یہاں پر جو ہے نا فتح اللہ پور کے اندر بس اسٹینڈ کے پاس اور یہاں پر ڈھابوں کے پاس یہ دو پانی کی سبھیل جو ہے نا یہاں پر لگائی گئی ہیں تاکہ آنے والے مسافرین کے لیے گرما کے موسم میں پانی کی سہولت ہو. مذہب اسلام کے اندر پانی پلانا اور ٹھنڈا پانی پلانا اس کا بہت بڑا ثواب ہے، اس کے اوپر بہت بڑے بڑے جو ہے نا انعامات ہیں اللہ کے. اسی کی نسبت سے الفیض ویلفیئر سوسائٹی کی جانب سے یہ چھوٹی سی کوشش کی گئی ہے کہ جو ہے نا آنے والے مسافرین کے لیے ٹھنڈا پانی میسر ہو. اس لیے جو ہے نا اس کا مقصد یہی ہے کہ جو ہے نا قوم کی خدمت، فلاحی کام اور گاؤں کے اندر بھائی چارے کی امن و شانتی قائم ہو، اسی کی نسبت سے یہ کام کیا جا رہا ہے. ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے اس نوجوانوں کے کام کو قبول فرمائے، اور جتنے لوگ یہاں پر شریک ہیں تمام